السلام علیکم، جیو نیوز کے ساتھ میں ہوں رابعہ انم اور میں ہوں وجیہ ثانی۔ سب سے پہلے جیو ہیڈ لائن۔ انکل آپ اپنے نام معلوم افراد کو سنبھالے۔ اگر یہ مجھے شہید کرنا چاہیں آؤ، میرا سینہ حاضر ہے۔ جرات بہادری تبدیلی ہاں نہیں رہی، تبدیلی آ گئی۔ ساتھی مظلوموں کا ساتھی ہے الطاف حسین، مظلوموں کا جب آئے گا عمران سب کی دعائیں دیتا ہے وطن کا غریب، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن۔ خانہ عمران خانہ پخیرا ہے، زندہ باد زندہ باد عمران خان۔ ان لوگوں کو بھی کوئی تھوڑی سی گریس ہونی چاہیے، تھوڑی سی ایتھکس ہونی چاہیے، تھوڑی سی شرم ہونی چاہیے، تھوڑی سی حیا۔